کہ انبیاء علیہ السلام کا ایک یہ بھی تھا کہ دعوت دینے کے اندر جو تکلیف آتی تھی اس پر صبر بھی کرتے تھے، اس پر وہ صبر بھی کیا کرتے، صبر یعنی کہ اس کے اوپر تکلیف کو سہ جانا، یا پھر صبر کا معنی کیا ہوتا ہے، صبر یعنی کہ اس چیز پر جم جانا، استقامت حاصل کر لینا، یہ صبر کا معنی ہے کہ اس چیز پر جم جانا اس چیزوں کے اوپر اور استقامت حاصل کرنا، یعنی وہ تکلیف آ رہی تو بھی اس کے اوپر جمے رہیں، اپنا کام نہیں چھوڑیں، اس پر چلتے رہیں. تو لیکن اب یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی جو تکلیف ہے جو ہم کو قرآن میں آتی ہے، تو ویسی تکلیف تو آج نہیں آتی الحمدللہ کسی کو بھی، ایسی تو نہیں آتی کہ وہ بتانے گیا تو پورے سب پوری کے پورے لوگ ہی اس کے ٹوٹ پڑے، ایسا نہیں ہوتا. اور اگر کس کے ساتھ ہوتا بھی ہے تو وہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ اس نے بد اخلاقی کی ہوگی، اخلاق کے ساتھ میں کرتا تو نہیں ہوتا. اتنا تو لوگوں کے ہاتھ میں کھلا ذہن کہ کوئی کسی کو اگر وہ بد اخلاقی کی وجہ سے اگر کسی کے یہ معاملے ہم دیکھتے ہیں نا کہ اس کو مارا گیا پیٹا گیا تو بد اخلاقی کی وجہ سے ہوتا ہے، وہ پھر بھی اگر ہوتا ہے تو اللہ کی طرف سے آزمائش. تو اس کے اندر ہم یہ دھیان رکھیں کہ اس میں صبر بھی کریں، اور بلکہ معاملہ تو یہ کہ ہم غیر مسلم کو اگر ہمارے دین کے بارے میں بتاتے ہیں تو خوش ہوتا ہے، بلکہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ کہ یار بتا دیا تو ناراض ہو گیا اور یہ کرنے لگ گیا. آپ صحیح طریقے سے آپ اس کو بتائیں گے تو وہ لوگ خوش ہوتے ہیں کہ یار یہ کیسے لوگ ہیں اپنے دین کے بارے میں بتاتے، ہمارے علماء ان کے علماء تو بتاتے ہی نہیں، وہ تو خود چھپا کے بیٹھ جاتے، پوچھنے بھی جاتے تو نہیں بتاتے، ان کو بیچاروں کو کتابوں کے نام معلوم نہیں ہوتے کہ ہماری کتابوں کے نام کیا ہیں، اس میں لکھا کیا ہے، اس کے اندر کتنے ادھیائے ہیں، اس کے اندر کتنے منتر ہیں، کتنے شلوک ہیں، وہ ہی ان کو معلوم نہیں ہوتا کیونکہ وہ بتاتے ہی نہیں، عام ہی نہیں کرتے ان کو. تو آدمی خوش ہوتا ہے کہ یہ کیسے لوگ ہیں پورا پورا ہم کو بتاتے، بھائی یہ قرآن یہ ہے، اس کی کتاب ہے، یہ دیکھیے آپ اس میں اتنی صورتیں ہیں، اتنی اس کے اندر آیات ہیں، فلاں جگہ پہ یہ کہا گیا. تو وہ خوش ہوتا ہے آدمی کہ یار یہ کیسے لوگ ہیں جو اپنے پورا بتا دیتے ہیں، اور ہمارے لوگ تو جو ہمارے علماء ہیں وہ ہم کو بتا ہی نہیں رہے، وہ تو چھپا کر رکھتے ہیں سارا. تو خوش ہوتا ہے بلکہ، تو اس سے کوئی ایسی معاملے نہیں آتے کہ ہم وہ کہ کوئی پریشانی آئے، بلکہ اور وہ تو کہ ہم کو اس بات کے بتائیں گے تو ہم کو اور جو ہے چائے ناشتہ کرائے گا، اگر آتے رہیے گا اور آپ کی بات بڑی اچھی لگتی ہے، کیونکہ آدمی ایسی باتیں سنتا نہیں ہے، عام طور پر لوگ بیان نہیں کرتے تو سنائی نہیں دیتی، جب ہم ان کو بتاتے اصل قرآن کی بات اگر آپ بتائیں گے کسی کو تو وہ افیکٹ کرتی ہے اس کے اوپر، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اگر یہ افیکٹ نہیں کرے گا تو پھر کون سی چیز افیکٹ کرے گی. تو قرآن کی جب ہم کسی کو بات بتاتے ہیں تو افیکٹ کرتی ہے اس کے اوپر، تو وہ اس سے متاثر ہوتا ہے، کہتا ہے یار ایسی بات تم اچھی کرتے ہو یار پھر بھی آیا کرو. تو کوئی ایسا نہیں ہے، بہت ہی بہت مشکل ایسے کیس میں ہوگا کہ آپ کو لوگ بھگا دیں، تو بتائیں گے تو پھر جو ہے یہ ہوگا. یہ تو کیا ہے کہ میڈیا نے کر دیا ہے، نہیں تو آج بھی لوگ خالص ہیں. ضروری نہیں کہ آپ سوچیں کہ یار ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم دیکھتے میڈیا کی طرف ہے، رات دن ہم جو ٹی وی دیکھ رہے ہیں 24 گھنٹے چینل پہ لگے رہتے ہیں، یہ چینل وہ چینل وہ، ایسا لگتا ہے کہ یار پورے دنیا مسلمانوں کے خلاف پڑی ہوئی ہے، لیکن ہم وہی دیکھ رہے ہیں تو ہم اس کو سورس بنا رکھا ہے ہم نے. تو وہ تو صرف چند لوگ ہیں، چند لوگ ہیں، لیکن عام لوگ جو ہیں وہ اس سے خالی ہیں، ان کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں، آپ جا کے بات کریں گے معلوم ہی نہیں ہوتا. اور آپ کو میڈیا میں کچھ بتایا گیا تو غلط، وہ میڈیا نے اگر غلط بھی پھیلائی ہے تو آپ کو دور کرنا پڑے گی، وہ پھر آپ کے سامنے رکھا بھی یار کل ایسا سنا میں نے، وہ انکر یہ کہہ رہا تھا، بولے ایسا نہیں ایسا ہوتا ہے، یہ دیکھیں آپ خود پڑھو، یہ آپ قرآن لو، آپ نے نہیں پڑھا آپ قرآن سے پڑھ لو، یہ لو اس میں یہ لکھا ہو، تو یہ بتائیں گے تو وہ غلط بھی اس کی دور ہوگی، پھر وہ خود مان لے گا کہ یار یہ میڈیا والے کر رہے ہیں، اصل میں اس کے اندر ایسی بات نہیں ہے. تو ان سے اس کو بات کریں، اگر وہ ہماری بات نہیں بھی مانتا لیکن یہ ہے کہ پھر کم سے کم ہمارے خلاف نہ ہو، تو یہ بھی بڑی بات ہے کہ ہمارے جو ہے کوئی خلاف نہ ہو. تو اس پہ صبر کریں، اور صبر تو ہم جانتے ہیں کہ کئی صبر قرآن کے اندر ہے، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام اور کئی انبیاء علیہ السلام کے تعلق سے ہم کو اس میں ہم کو ملتا ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کی دعوت دینے کی اس میں کتنا صبر ان کو، کتنی ان کو تکلیف بھی آئی، آگ میں جلایا گیا، گھر سے نکال دیا گیا، بیوی کو ان کی آزمائش آ گئی، وہاں چھوڑ دیا گیا، بچے کی آزمائش آئی، تو تمام پر انہوں نے صبر کیا. تو انبیاء علیہ السلام کا جو ہے ہم کو دعوت میں ملتا ہے، تو ایک یہ بھی طریقہ تھا کہ وہ صبر اس میں کیا کرتے تھے.